अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं फहद हुसैन। नाजरीन, शो का आगाज़ करते हैं और नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम ख़बरों पे। सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रेड के नंबर्स के हवाले से। एक्सपोर्ट के जो फिगर्स आए हैं, मैं समझता हूँ कि ख़राब फिगर्स कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि एक्सपोर्ट के जो नंबर है उसमें 19.5% का डिक्लाइन आया है। अगस्त के नंबर्स की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे अगस्त की जो एक्सपोर्ट्स हैं उसमें 19.5% की गिरावट आई है। मैं समझता हूँ कि ये जो डिक्लाइन है एक्सपोर्ट्स के अंदर, कहा जाए कि अगर जो मूनसून का सीज़न है, शायद उस वजह से अगस्त के अंदर जो डिक्लाइन है एक्सपोर्ट में, मेनली लगता यही है कि जो रीज़न है वो जो मूनसून का जो ओवर एक्सटेंडेड जो स्पेल था उसको करार दिया जा सकता है। क्योंकि ओवरऑल ग्लोबली अगर हम देखें तो वहाँ इकोनॉमीज़ जो है वो काफ़ी हद तक ओपन अप हो चुकी हैं, और जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है वहाँ पे ग्लोबली वो भी अब काफ़ी हद तक जो है स्टार्ट हो चुकी हैं। तो उसके बावजूद एक्सपोर्ट के अंदर जो है अगस्त के महीने में डिक्लाइन आना, 19.5% का डिक्लाइन, तो नज़र यही आता है कि कहीं ना कहीं रेन की वजह से जो है एक्सपोर्ट के ऑर्डर जो है शायद वो मीट नहीं हो सके। लेकिन इसके साथ अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो इंपोर्ट में ज़बरदस्त किस्म की जो है कमी देखने में आई है। तकरीबन 20% का डिक्लाइन आया है एक्सपोर्ट इंपोर्ट के अंदर। जो अगस्त के जो नंबर्स हैं इंपोर्ट के, उसमें 20% का डिक्लाइन है, जिसकी वजह से जो ट्रेड के जो ओवरऑल बैलेंस का जो नंबर है वो मुस्बत है और बेहतर नंबर है। लेकिन इस न्यूज़ को अगर न्यूट्रल कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि एक्सपोर्ट के अंदर बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ कि गिरावट आई है अगस्त में, लेकिन उसको मैच किया है इंपोर्ट के अंदर जो डिक्लाइन है उसने। अगली खबर की तरफ चलते हैं, बात करेंगे सर्कुलर डेट की। काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर सर्कुलर डेट का मसला चला आ रहा है। PMLN की गवर्नमेंट में भी सर्कुलर डेट का मसला बहुत शदीद नोयत की जो है वो अख्तियार कर गया था। तब हमने देखा कि स्टार्ट में PMLN की गवर्नमेंट ने सर्कुलर डेट की पेमेंट को सेट करने के लिए तकरीबन 425 अरब रुपए जो है कंपनीज़ को पे किए थे, ताकि जो सर्कुलर डेट है उसको कम किया जा सके, और जो सप्लाई चेन है एनर्जी की उसके अंदर जो लिक्विडिटी का जो क्राइसिस था उसको जो है किसी हद तक कम किया जा सके। हमेशा की तरह दोबारा से वही मसला चलता नज़र आ रहा है कि सर्कुलर डेट जो है दोबारा से बढ़ना शुरू हो जाता है। और अभी जो नंबर्स आ रहे हैं सिर्फ एनर्जी चेन की अगर हम बात करें तो उसमें ज़बरदस्त किस्म का इजाफा आया है। सर्कुलर डेट में फ़िस्कल ईयर 20 के अंदर तकरीबन अगर अमाउंट की अगर हम बात करें तो 538 अरब रुपए का ये अमाउंट बनता है सर्कुलर डेट का, जबकि इसमें तकरीबन 18% का इजाफा जो है वो हुआ है पिछले साल की हिसाब से। तो मैं समझता हूँ कि मेन इशू है इस वक्त गवर्नमेंट के लिए कि वो किस तरीके से सर्कुलर डेट को जो है वो जो है इसका जो मेन है इसको ना सिर्फ कंट्रोल करे, बल्कि इसको जो है बिल्कुल ही ख़त्म कर दे, ताकि जो हमेशा से एक क्रॉनिक इशू रहा है एनर्जी के हवाले से कि डेट जो सर्कुलर डेट है उसको कम करने के बाद फिर से जो है सर्कुलर डेट बढ़ना शुरू हो जाता है। जब तक इसकी गवर्नमेंट इसकी रूट कोज को जो है एड्रेस नहीं करती, मैं समझता हूँ तब तक सर्कुलर डेट का जो मसला है चलता रहेगा। अभी रिसेंटली जब हमने डिस्कस भी किया इस हवाले से कि जो IPP के साथ जो एग्रीमेंट्स थे पुराने, उसको जिस तरीके से गवर्नमेंट ने अमेंड किया है, फिर कल जो खबर आई कि जो गवर्नमेंट के जो IPPs है उसके हवाले से भी टर्म्स जो है वो रीनिगोशिएट हुई हैं, और उसमें भी अच्छे जो एग्रीमेंट्स के अंदर क्लॉजेज हैं वो डाले गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, जिसके बाद नज़र ये आता है कि जो टैरिफ्स हैं, जो कॉस्ट है जो गवर्नमेंट को पे करना पड़ती थी IPPs को भी, वो अब काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। लेकिन फ़िलहाल जो उसका जो बेनिफिट है वो एंड यूज़र को नहीं मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट का फ़ैसला शायद यही है कि जो उस डिफरेंशियल अमाउंट से जो सर्कुलर डेट है उसको कम करने में जो है मदद मिलेगी, और जब चीज़ें कंट्रोल में हो जाएंगी तो उसके बाद जो है उसका इम्पैक्ट जो है एंड कंज्यूमर्स को यानी जनरल पब्लिक को जो है पास ऑन किया जाएगा। तो देखते हैं कि गवर्नमेंट किस तरीके से इस क्रॉनिक इशू, इस सर्कुलर डेट के इशू पे किस तरीके से जो है काबू पाती है। अगली ख़बर की हम बात करें, बहुत ही मैं समझता हूँ कि मुस्बत ख़बर है इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से। जो कहा जाए कि बारिश के बाद जो इस वक्त कराची शहर की जो सूरत हाल है उसमें
اشد ضرورت تھی کہ بہت ہی جو ہے بڑے پیمانے پہ جو ہے پروجیکٹس وہ انیشیٹ کیے جائیں۔ اس حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ سی ایم سندھ نے جو ہے وہ کہا ہے کہ جو سندھ گورنمنٹ ہے وہ تقریباً 803 ارب روپے کے جو ہے پروجیکٹس جو ہیں انفراسٹرکچر سے ریلیٹڈ سندھ میں وہ سٹارٹ کرنے جا رہی ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ سے بھی کہا ہے کہ وہ بھی آئے اور سندھ گورنمنٹ کا جو ہے ساتھ دے اور اپنا جو ہے حصہ وہ ان پروجیکٹس میں ڈالیں، تاکہ اس شہر کی خاص طور پہ کراچی شہر کی جو صورتحال ہے بارش کے بعد خاص طور پہ جو جگہ جگہ اگر ہم دیکھیں تو روڈوں کا جو ہے برا حال ہے، انفراسٹرکچر کا برا حال ہو چکا ہے۔ شدید بارشوں کے بعد کئی جو مین شاہراہیں ہیں ان میں بڑے بڑے جو ہے گڈھے پڑے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ٹریفک کی روانی بھی کافی جو ہے متاثر ہوتی ہے اور عام شہریوں کو جو ہے کافی جو ہے اس سے اذیت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تو ان ایشوز کو جو ہے ایڈریس کرنے کے لیے انیشلی ابھی یہی خبر آ رہی ہے کہ 803 ارب روپے کی جو ہے پیکج سے سندھ گورنمنٹ جو ہے ڈفرینٹ قسم کے انفراسٹرکچر سے ریلیٹڈ جو ہے پروجیکٹس کا آغاز کرنے جا رہی ہے، اور اسی حوالے سے سندھ گورنمنٹ نے جو ہے خواہش کا اظہار کیا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ بھی آئے اور سندھ گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے ان پروجیکٹس کا جو ہے حصہ بنے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ گیس انفراسٹرکچر کے حوالے سے جو ہے خبر یہ ہے کہ جس طریقے سے ریسنٹلی ججمنٹ بھی آیا کورٹ کی طرف سے، جس میں کمپنیز کو جو ہے ڈائریکٹ کیا گیا کہ جو جی آئی ڈی سی کا جو کلیکٹڈ اماؤنٹ تھا وہ گورنمنٹ کو جو ہے پے کریں، جمع کرائیں۔ اچھا خاصا اماؤنٹ ہے، تقریباً 818 ارب روپے کا اماؤنٹ ہے جو کہ کلیکٹ کیا جا رہا تھا، تاکہ جو گیس کا جو انفراسٹرکچر ہے ملک کے اندر اس کو جو ہے امپروو کیا جا سکے، کیونکہ کافی عرصے سے اگر ہم دیکھیں تو کوئی میگا انویسٹمنٹ جو ہے میجر انویسٹمنٹ جو انفراسٹرکچر ہے گیس سے ریلیٹڈ ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، جو سپلائی لائنز ہیں، جو ٹرانسمیشن لائنز ہیں، اس پہ جو ہے کافی عرصے سے کوئی جو ہے ایسی میجر انویسٹمنٹ ہمیں دیکھنے میں نہیں آئی کہ جہاں جو ریپلیسمنٹ کی جائے، تاکہ جو انفراسٹرکچر ہے جو خستہ حالی کا شکار ہے ہمارا گیس کا انفراسٹرکچر، اس کو جو ہے ریپلیس کر کے اس پہ بہتری لائی جا سکے، کیونکہ الٹیمیٹلی اسی سے کمپنیز کو بھی فائدہ ہوگا اور کافی حد تک جو لائن لاسز ہوتے ہیں، جو لیکیجز ہوتے ہیں، کیونکہ کافی عرصے سے جو ٹرانسمیشن کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کے اوپر کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی گئی، اس کو چینج نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے کافی جو ہے نقصان اٹھانا پڑتا ہے کمپنیز کو بھی، اور اوور آل گیس کی لیکیج کے حساب سے اکانومی کو بھی شدید جو ہے نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو 818 ارب روپے جو کلیکٹ کیے گئے ہیں جی آئی ڈی سی کی مد میں، ان کا موٹیو ہی یہی تھا کہ جو انفراسٹرکچر ہے گیس کا ملک کے اندر اس کو جو ہے امپروو کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس اماؤنٹ کا اگر اس وقت جو ہے آغاز کر دیا جائے اور ملک کے اندر جو ہے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے، جو گیس انفراسٹرکچر کی بہتری ہے اس کے اوپر کام کرنا سٹارٹ کر دیا جائے، تو اس سے نہ صرف جو ہے اکانومی کو فائدہ ہوگا، گیس کی لیکیج کم ہوگی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ جاب کریشن میں بھی کافی حد تک مدد ملے۔ تو یہ تو تھی ناظرین آج کی کچھ اہم خبریں جن کا ہم نے بغور جائزہ لیا۔ اب بات کریں گے مارکیٹس کی۔ سب سے پہلے ہم جائزہ لیں گے انٹرنیشنل مارکیٹ کا، بات کریں گے یو ایس مارکیٹ کی۔ کل شدید قسم کی جو ہے مندی نظر آئی یو ایس مارکیٹ میں، زبردست قسم کی سیلنگ تھی۔ ڈاؤ جونز کی اگر ہم بات کریں تو ڈاؤ جونز انڈیکس 800 سے زائد پوائنٹ کی گراوٹ کے ساتھ بند ہوا، اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں نیسڈیک کی تو اس میں بھی جو ہے کل شدید قسم کی جو ہے سیلنگ نظر آئی، بہت ہیفٹی جو ہے پروفٹ ٹیکنگ کی کل انویسٹرز نے دونوں میجر انڈسز میں، میجر سٹاکس میں۔ اگر ہم بات کریں فیس بک کی تو اس میں تقریباً $10 پر شیئر سے زائد کی گراوٹ دیکھی گئی۔ ایپل کے سٹاکس میں بھی بہت زیادہ سیلنگ نظر آئی۔ ٹیسلا جو کہ نان سٹاپ جو ریلی بنا رہا تھا کل، اس میں بھی جو ہے بہت زبردست قسم کی سیلنگ نظر آئی۔ تو کل اکراس دی بورڈ جو ہے یو ایس مارکیٹ کے اندر پروفٹ ٹیکنگ نظر آئی، اور مارکیٹس نے جو ریسنٹ جو سائیکلوجیکل لیولز عبور کیے تھے کل ان کو سسٹین نہیں کر پائی، اور مارکیٹ جو ہے وہ برے طریقے سے جو ہے کل
منفی زون میں کلوز ہوئی۔ آج صبح کی اگر ہم بات کریں ایشین مارکیٹس آغاز مندی سے کیا، بالکل ٹریک کیا انہوں نے کل کی یو ایس کی پرفارمنس کو، یو ایس مارکیٹ کی پرفارمنس کو۔ آج صبح سے ہی جو ہے جیسے ہی جاپانی مارکیٹ انٹر ہوئی، جاپان کا جو سیشن ہے، نکی کا جو انڈیکس ہے، اس میں شروع سے ہی جو ہے مندی دیکھنے میں نظر آئی۔ آغاز ہی جو ہے ٹریڈنگ کا وہ منفی زون سے ہوا۔ اسی طرح ہینگ سینگ کی بات کریں، اس میں بھی مندی نظر آئی۔ انڈین اسٹاک ایکسچینج کی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی جو ہے سیلنگ نظر آ رہی ہے اس وقت۔ پاکستانی مارکیٹ کی اگر ہم بات کریں، بینچ مارک KSE 100 انڈیکس کی اگر ہم بات کریں تو کل مارکیٹ زبردست قسم کی کل بھی بلش ریلی نظر آئی مارکیٹ میں۔ مارکیٹ نے جو اپنا بلش رن جو سٹارٹ کیا ہے آفٹر لانگ کنسولیڈیشن، 1 منتھ کے کنسولیڈیشن کے بعد، تو بڑا ہی زبردست آغاز رہا ہے اس سپٹمبر کا، اور مارکیٹ یکے بعد دیگرے جو ہے گرین جو ہے کلوزنگ وہ دیے جا رہی ہے۔ تو کل بھی مارکیٹ 400 سے زائد پوائنٹ کی کلوزنگ کے ساتھ بند ہوئی۔ اپنا جو سائیکلوجیکل لیول ہے 42,000 کا، اس کو بھی عبور کرنے میں جو ہے کامیاب ہوئی۔ خاص طور پہ کل سیمنٹ سیکٹر کے اندر ہمیں بائنگ نظر آئی، اور ڈیفرنٹ سٹاکس کے اندر جو ہے ہمیں بائنگ نظر آئی۔ خاص طور پہ جو ریٹیل سٹاکس ہیں اس میں بھی زبردست جو ہے کل والیوم نظر آیا۔ آج دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کس طریقے سے پرفارم کرتی ہے، کیونکہ کل یو ایس مارکیٹس کے اندر تو زبردست سیلنگ ہمیں نظر آئی، اور اسی کو ٹریک کیا ہے صبح ایشین مارکیٹس نے کھلتے ہی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان مارکیٹ جو ہے اس سیل آف کا اثر لیتی ہے یا نہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج مارکیٹ جو ہے کس طریقے سے پرفارم کرتی ہے۔ آج ویک کا یہ لاسٹ سیشن بھی ہے، دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ اپنے جو تھرو آؤٹ جو ویک مارکیٹ کی بلش ریلی رہی ہے، کیا اس کو آج مینٹین کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں۔ یہ تو تھا آج تک کے لیے، اب نیکسٹ ویک آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔